वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ चुके हैं जी। और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि हमारे साथ और भी गेस्ट मौजूद होंगे जो कि डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में बात करेंगे हमसे। आपने भी करना क्या है, ज्वाइन करना है, हमें 0213589027 पे कॉल करनी है, हमारे मेहमान से बातें करनी है, पूछना है कि डोमेस्टिक वायलेंस क्यों होता है और इसको खत्म करने का क्या तरीका है जी, ऐसा क्या कर सकते हैं हम कि जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी बुनियादी तौर पर खत्म हो जाए। तो हमारे साथ गेस्ट मौजूद है जी, उनका इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ। पहले हमारे साथ मौजूद है राहिला रहीम साहिबा जो कि हैंड्स ऑर्गेनाइजेशन से हैं। अस्सलाम वालेकुम राहिला, कैसी हैं आप? मैं भी ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। और साथ ही साथ जी सबिया शाह मौजूद है हमारे साथ, चेयरपर्सन WDF से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं मैम आप? बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, आपको मौजू पता चल गया है कि डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू तशद्दुद क्या चीज होती है? ये हमें नहीं पता है, आप बताएं हमारे व्यूअर्स को। देखिए, डोमेस्टिक वायलेंस कोई किसी भी किस्म की बदसलूकी हो सकती है। अच्छा, आप जारहाना कोई रवैया अख्तियार कर लें, मारपीट करें, बच्चों के साथ ज्यादती करें, किसी के हक तलफी करें, किसी को कोई जायज काम करने से रोकें या जना बिल जब करें, जो भी, मतलब डोमेस्टिक वायलेंस की बहुत सारी इकसाम हो सकती हैं। अच्छा जी, सही सही। जी सबिया। हाँ, ये सही कह रही है राहिला कि डोमेस्टिक वायलेंस से मुराद ये है कि घरेलू तशद्दुद, जिसको हम कहते हैं कि घर के अंदर रहते हुए जो फैमिली मेंबरान जो होते हैं, हाँ जी, वो अपने ही किसी एक या दो मेंबर्स को उसकी जो है जायज बातों को रोकते हुए उसको जो है उसको रोकने के लिए, उसको स्टॉप करने के लिए एक ऐसा रवैया इख्तियार करते हैं जिसके अंदर बहुत सारी चीजें हो सकती है, मारपीट भी हो सकती है, गाली गलोच भी हो सकती है, उसको उस घर से, मतलब उसके किसी काम से, यानी मिसाल के तौर पर एक लड़की है, वो चाहती है मैं पढ़ना, लेकिन उसको नहीं पढ़ने दिया जाता। अगर भाई कहते हैं तुम्हें पढ़ने नहीं जाना, अगर वो जाना चाहती तो उसको फिर मार पीट कर कमरे में बंद कर दिया जाता है, या उसको उसके राइट से, या शादी जो जायज राइट है, एक मतलब इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी और हमारे कानून के मुताबिक, हाँ। लेकिन उसको उसका हक नहीं दिया जाता है कि नहीं, हमारी मर्जी के बगैर, बिरादरी से बगैर आपने नहीं करनी। हो सकता है कि उनके खानदान में लड़कियों की पढ़ने लिखने का ज्यादा रिवाज ना हो, कि बस तुमने मैट्रिक कर लिया, इट्स इनफ। नहीं, ये जरूरी नहीं है कि अगर पढ़ने लिखने का रिवाज नहीं है तो ये तो हमारे कस्टम्स हैं। हाँ, देखें, हमने अपने कुछ फरसूदा अपने जो है रस्म रिवाज बनाए हैं, जिसके अंदर हमने एक चीज अपने नॉर्म्स सेट किए, और नॉर्म्स में ये है कि लड़की की ये लिमिट है, हमने एक लिमिट अपने तौर पर सेट कर लिए। जबकि अगर आप पाकिस्तान के लॉ को देखें या कानून को देखें तो आपका कानून आपको कहता है कि हर शहरी बराबर के हुकूक का, और हर शहरी से मुराद है मर्द औरत दोनों, मतलब कहीं ये नहीं लिखा हुआ है कि मर्दों के राइट्स अलग हैं तो खवातीन, कहीं पर भी नहीं। अच्छा, ऐसा नहीं लगता कि मर्दों ने अपने राइट्स खुद से बहुत ज्यादा बनाए हैं? देखिए, अभी जो हम पावर डिसीजन की बात करते हैं कि डिसीजन अभी तक हमारे माशरे में मर्दों के हाथ में है, और वही फैसला लेते आए हैं, और वो अभी भी ले रहे हैं। तो जो भी इस तरह के चीजें होती हैं जहाँ उनको अपना फेवर नजर आता है तो वो फैसले अपने हाथ में कर लेते हैं, चाहे वो जायदाद का मामला हो, चाहे वो तालीम का मामला हो, चाहे वो हेल्थ फैसिलिटी का मामला हो। कोई भी खवातीन के हुकूक उनको उस तरह नहीं दिए जाते जो ऐसा देने चाहिए, क्योंकि अभी तक पावर मर्दों के हाथ में, तो डिसीजन वो अपने तो ये पावर कब मिलेगी औरतों को? बेसिकली बहुत एफर्ट्स कर रही हैं, बहुत सारी एनजीओ एफर्ट्स कर रही हैं, गवर्नमेंट के बहुत से इकदाम ऐसे हुए हैं हमारे पास इस वक्त कि गवर्नमेंट काफी अरसे से, हमारे पास बहुत रिसेंटली बहुत अच्छे अच्छे लॉज पास हुए हैं, सिंध असेंबली में भी और नेशनल असेंबली में भी चेंजेस आ रही हैं, एम्पावरमेंट हो रही है खवातीन की, लेकिन जाहिर भी टाइम लगेगा थोड़ा। अच्छा जी राहिला, आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या काम करता है? बेसिकली मेरी ऑर्गेनाइजेशन है हेल्थ एंड न्यूट्रिशन डेवलपमेंट सोसाइटी, हैंड्स के नाम से ऑर्गेनाइजेशन है। तकरीबन 35 ईयर्स हो गए हैंड्स के, और हमारे इस वक्त 35 ऑफिसेज हैं ऑल ओवर द पाकिस्तान, और हम लोग बेसिकली हेल्थ, एजुकेशन, पॉवर्टी एलिविएशन, जेंडर पर्सपेक्टिव में काम कर रहे हैं। जी, जेंडर बाइसेस तो नहीं है आप भी? नहीं, हमारे तो जेंडर फ्रेंडली पॉलिसीज हैं बहुत ज्यादा। जेंडर फ्रेंडली हम लोग तो खुद ही इस पे बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। सही सही। ठीक है, कैसा लगता है काम करके यहाँ? कितने सालों से कर रही हैं? मुझे तकरीबन हैंड्स में ही 16 साल हो गए हैं काम करते करते, और मैं सीनियर जनरल मैनेजर के तौर पे काम कर रही हूँ। खासतौर पे जो जेंडर का पोर्टफोलियो है हैंड्स में, खवातीन से मुतालिक जितने भी हम, चाहे वो हेल्थ हो, एजुकेशन हो, पॉवर्टी एलिवेशन हो, मोबिलाइजेशन हो, उसको मैं लुक आफ्टर करती हूँ हैंड्स में ऑल ओवर द पाकिस्तान। ठीक है जी, ठीक है, जबरदस्त। ओके, और सबिया साहबा, आपका ऑर्गेनाइजेशन जो WDF क्या काम करता है और ये होती क्या चीज है? मैं
WDFP کا پہلے پورا آپ کو بتا دوں، اس کا نام ہے وومن ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن پاکستان. زبردست. چونکہ اس کے نام کے ساتھ ہی ویمن لگا ہوا ہے، تو اس آرگنائزیشن کی فاؤنڈر بھی میں ہی ہوں. 11 سال ہو گئے اس آرگنائزیشن کو کام کرتے ہوئے. مجھے تو کام کرتے ہوئے 25 سال ہو گئے خواتین کے ایشوز پر. اور میں لیاری اور کماڑی ٹاؤن اور جو سلمس جتنے بھی ہیں کراچی کے، ان سب میں کافی عرصے سے کام کر رہی ہوں. اور میرا جو مین ایشو ہے وہ عورت ہے. اچھا، کیسے لوگوں سے زیادہ واسطہ پڑتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ چونکہ ایز اے بینگ ویمن نا، پہلے تو جو کچھ ہم پر بیتی یا ہم نے فیس کیا اور ابھی بھی کر رہے ہیں، بہت ساری جگہوں پر فیس کر رہے ہیں. جب آپ چیزوں کو فیس کر رہے ہوتے ہیں نا، تو وہی چیزیں آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہیں کہ اس چیز کو آپ جو ہے ڈسیمینیٹ کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور لازمی بات ہے کہ جو یہی چیزیں آپ کی گرومنگ بھی کر رہی ہوتی ہے اور آپ کی کیپیسٹی بھی بلڈ کر رہی ہوتی ہے. چونکہ میرا لیاری سے واسطہ ہے، میں لیاری سے بلونگ کرتی ہوں. اب میں نہیں رہتی، لیکن میرا تھرو آؤٹ کام ابھی بھی لیاری اور اس کے مطلب مختلف علاقوں میں ہے. تو میں نے جو حالات دیکھے وہاں پر کہ بچیاں جو ہیں، پہلے تو تعلیم کے لیے بہت زیادہ پرابلمز ہوتی تھی، لیکن اسی علاقے میں رہتے ہوئے میں نے ایجوکیشن، ہائی ایجوکیشن بھی لی، میں نے لا بھی کیا، میں نے ایم اے بھی کیا. فیملی کے سپورٹ کا بھی ہوتا ہے نا کہ آپ کی فیملی کتنا سپورٹ کر رہی ہے. ہاں، فیملی میں بھی اسپیشلی اگر فادر کی آپ کو سپورٹ مل جائے تو، چونکہ مرد کے وہی بات ہے، ڈسٹرکشن مرد کا ہے نا، تو چونکہ فادر کا سپورٹ بھی آپ نے بھی یہی دیکھا ہے بچپن سے کہ جی مردوں کا ہی سارا. جی بالکل. دیکھیں بات یہ تھی کہ عورتوں کا بھی ہے ڈومینیشن بہت ساری جگہوں پر اب زیادہ ہو گیا ہے، کیونکہ جہاں جہاں فیملیاں بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہوتی جا رہی ہیں اور وہاں خواتین ارننگ ممبر بن رہی ہیں، جہاں جہاں ارننگ ممبر بن رہی ہیں. چونکہ ہم مردوں کو کیوں ڈیسیشن میں شامل کرتے ہیں کہ ہمیں پتا ہے کہ فیملی کا ارننگ پرسن مرد ہے اور سپورٹر بھی وہی ہے، چونکہ ہم اس پر ڈیپینڈ کرتے ہیں. تو جہاں آپ کسی پہ ڈیپینڈ کریں گے تو آپ کی حیثیت سب آرڈینیٹ کی ہو جائے گی. تو خواتین کی بھی حیثیت اسی لیے سب آرڈینیٹ کی ہو گئی کہ وہ ڈیپینڈ کرتی. لیکن اب جہاں جہاں خواتین بہت زیادہ تیزی سے ترقی کے اس دائرے میں شامل ہوئی مین اسٹریمنگ میں، تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ خواتین کی سے بننے لگی ہے، ان کی بات سنی جانے لگی ہے. اب خواتین بہت ساری جگہوں پر آپ دیکھیں اپنی پسند سے بھی شادی کر رہی ہیں. اربن میں بہت زیادہ ہو گیا ہے اور ان کی بات بھی سنیں. اسپیشلی میں تو خود دیکھتی ہوں کہ ہماری فیملی میں ہماری بات بہت سنی جاتی ہے، چاہے میری سسرال میں چاہے میرے میکے. واہ کتنی لکی ہے. ہاں، اس لیے سنی جاتی ہے کہ اس کے لیے ہم نے اپنا ایک مقام بنایا، اپنا ایک مقام بنایا. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو اس اسٹیج پر لائے. وہ سب ڈرتے تو نہیں ہے کہ یہ عورتوں کو لے کر آ جائیں گی احتجاج کرنے کے لیے؟ ہوتا ہے. آپ یقین کریں کہ کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے. میرے گھر والے تو نہیں ڈرتے، لیکن کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ بہت سارے مرد جو ہمارے ارد گرد کے ہمارے اس کے، جب میں ان سے کبھی بات کرتی کہ اچھا ٹھیک ہے آپ اپنی وائف سے ملائیں، تو وہ کہتے نہیں بابا نہیں، آپ اپنی طرح کر دیں گے. اگر آپ نے اپنی طرح کر دیا تو وہ تو پھر زبان چلانے لگیں گے. حالانکہ بات یہ نہیں ہے کہ زبان چلانا. جہاں تک میرا پوائنٹ آف ویو ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے، ہم کوئی مردوں کے اگینسٹ نہیں ہے، لیکن یہ ایک مرد کے ساتھ بھی ذاتی ہے کہ مرد پوری فیملی، چاہے اس فیملی میں 8 لوگ ہوں اور وہ پورا ان کا خرچہ برداشت کرنا، چاہے مرد ایک معذور مرد کیوں نہ ہو، لیکن ہمارے معاشرے نے اس پہ ذمہ داری ڈال رکھی ہے. جبکہ اس کی کاؤنٹر پارٹ جو عورت ہے بالکل صحت مند ہے، پڑھی لکھی ہے، تعلیم یافتہ ہے، وائی نوٹ مطلب وہ کیوں نہیں ارن کر سکتی؟ کر سکتی ہے نا. لیکن ایک چھوٹے سے سماج نے اس طرح کا ماحول بنا دیا ہے کہ عورت کو اپنی صلاحیتیں بھی اجاگر کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا. مطلب اگر ان کے پاس اتنا سب کچھ نہیں ہے تو محلے والے رشتے دار دوست احباب مذاق ضرور بنائیں گے، لیکن بٹ عورت کو ایک موقع نہیں دیں گے. بس وہی اونر والا مسئلہ ہے غیرت کا کہ ہماری چونکہ خاندان میں عورت جو ہے وہ کبھی کمانے کہیں گی اس کی کمائی کر رہے ہیں آپ، وہ جو ذہن کے اندر کمانے جا رہی ہے تو کیا ہو گیا؟ اب تو چینج ہو رہی ہیں ویلیوز، کافی ویلیوز چینج. لیکن ایک ہمارے معاشرے نے جو نارمز بنا دی ہیں نا، اس میں میں آپ کو ایک بات اور بتاؤں. ہم بے شک کہتے ہیں کہ مردوں کا معاشرہ ہے، سب کچھ مردوں کا ہے، لیکن جو گھریلو سطح پر سیاست خواتین چلا رہی اس میں بھی آپ دیکھیں بچیوں کی پڑھائی میں جو آڑے آنے میں نا اس گھر کی خواتین کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے کہ بچوں کو نہیں آگے پڑھنے دیں، ان کے رشتے نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، وہ پھر مردوں میں بتا رہی ہوتی ہیں. ہاں، مائیں ہوتی ہیں، پپیاں ہوتی ہیں، خالائیں ہوتی ہیں، وہ بھی یہ بات میں کافی پیش ہوتی ہیں کہ بس اب چھوڑ دو اس کو، بٹھا دو گھر میں، یا میں کام کاج میں بھی ہیلپ کروائے گی. تو یہ میں نے موسٹلی جگہوں پر دیکھا ہے کہ مردوں کا جو کردار ہوتا ہے اس کو بڑھاوا دینے میں خواتین بھی بڑا امپورٹنٹ. ٹھیک ہے جی، اس پہ ایک اور سوال ہے میرے پاس، بٹ یہاں پہ ہو چکا ہے بریک کا ٹائم. جاتے ہیں ہم چھوٹے سے بریک پہ ناظرین، اور ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ نے کہیں نہیں جانا ہے، دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں ہمارا انڈس ویژن.